अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कैसर अब्बास खान बलोच और मैं अपने नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। नाजरीन, आज पाकिस्तानी फौज के एक साबिक जनरल रिटायर्ड सलाहुद्दीन सत्ती साहब ने उर्दू न्यूज़ में एक इंटरव्यू दिया है और पहली दफ़ा 12 अक्टूबर 1998 की फौजी बगावत के बारे में, जिसमें जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उलट कर हुकूमत पर कब्जा कर लिया था, इस बगावत के बारे में अहम वाक़यात से पर्दा हटाया है। इस सारे वाक़यात का अहम किरदार जनरल सलाहुद्दीन सत्ती साहब ही थे, क्योंकि उस वक्त यानी 12 अक्टूबर 1998 को जनरल रिटायर सलाहुद्दीन सत्ती साहब ब्रिगेडियर थे और वो अहम तरीन ब्रिगेड यानी कि 111 ब्रिगेड की कमांड कर रहे थे। और नाज़रीन, 111 ब्रिगेड ही वो ब्रिगेड है जो हर मार्शल लॉ लगाने में अहम किरदार अदा करती रही है। जनरल सलाहुद्दीन कहते हैं कि वो 12 अक्टूबर 1998 को असर की नमाज पढ़ने के बाद अपने घर में कुरान पाक पढ़ रहे थे कि उसके बच्चे ने आकर खबर दी कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब को हटाकर जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट साहब को नया आर्मी चीफ तैनात कर दिया गया है। और इसका ऐलान पीटीवी पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने किया है। तो इस पर जनरल साहब कहते हैं कि वो फ़ौरन उठे और उन्होंने उस वक्त जो कोर कमांडर थे लेफ्टिनेंट जनरल महमूद अहमद साहब, ये कहते हैं कि मैंने जनरल महमूद अहमद साहब को फ़ोन किया। तो फ़ोन जो था जनरल महमूद अहमद साहब की वाइफ ने उठाया और उसने बताया कि जनरल साहब जो हैं वो गोल्फ खेलने चले गए हैं। तो मैंने कहा कि इमरजेंसी है और मैंने जनरल साहब से बात करनी है, तो आप काइंडली मेरी जल्द से जल्द बात करवा दें। तो वो कहते हैं कि 10 मिनट के बाद कोर कमांडर रावलपिंडी जनरल महमूद अहमद साहब की मुझे वापस कॉल आई और उन्होंने मुझे बताया और हुक्म दिया कि आप फ़ौरन कुछ जवान जो हैं वो पीटीवी रवाना कर दें ताकि ये जो खबर चल रही है इस खबर को रुकवाया जा सके। तो उसके बाद वो कहते हैं कि मैंने कुछ जवानों को पीटीवी की तरफ रवाना कर दिया और कहा कि आप वहाँ की नशरियात बंद करवा दें और इस खबर को रुकवा दें। तो वो कहते हैं कि उसके बाद हमारे जवान जो हैं वो पीटीवी में दाखिल हुए और उन्होंने नशरियात बंद करवा दी और ये जो खबर चल रही थी कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ को हटाकर जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट साहब को नया आर्मी चीफ मुकर्रर किया गया है, तो वो खबर हमने रुकवा दी। वो कहते हैं कि वहाँ पर थोड़ी देर के बाद वज़ीर आज़म के जो मिलिट्री सेक्रेटरी थे ब्रिगेडियर जवेद मलिक साहब, वो असले समेत पीटीवी पहुँच गए और उसने जो मेरे वहाँ पर जवान मौजूद थे फ़ौज के, उससे कहा कि आपको ये हक नहीं है कि आप ये नशरियात बंद करवाएं। तो उसके बाद जो ब्रिगेडियर साहब आए थे जवेद मलिक साहब, जो उस वक्त मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के मिलिट्री सेक्रेटरी थे, उसको समझाया गया और इस तरह उनको वहाँ से वापस जाना पड़ा। इसके बाद वो कहते हैं कि मुझे कोर कमांडर साहब ने कहा कि फ़ौरन आप कुछ जवानों को भेज कर जो एयरपोर्ट है इस्लामाबाद की उसका इंतज़ाम संभाल लें, क्योंकि जनरल साहब के तैयारे ने वहाँ पर लैंड करना है। तो वो कहते हैं कि मैंने फ़ौरन कुछ जवान एयरपोर्ट की तरफ भेजे, जिन्होंने जाकर इस्लामाबाद एयरपोर्ट का जो कंट्रोल था वो संभाला और उसके बाद मैंने कुछ जवान वज़ीर आज़म हाउस की तरफ भेजे और कुछ जवान ऐवान सदर की तरफ भेजे और कुछ जवान जो थे वो जो अहम वज़रा के घर थे उनकी तरफ रवाना किए, ताकि जो वज़रा हैं उनको वहाँ पर अपनी हिफाजती तवील में ले लें और नज़रबंद कर दें। वो कहते हैं कि शाम तक जो मेरे जवान थे वो वज़ीर आज़म हाउस में दाखिल नहीं हुए और वज़ीर आज़म हाउस के बाहर ही वो खड़े रहे। वो कहते हैं कि इसके बाद शाम के वक्त जो जवान थे वो वज़ीर आज़म हाउस में दाखिल हुए, तो उस वक्त अहम तरीन और ख़तरनाक सूरत हाल बन गई जब नए आर्मी चीफ जिसको मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने तैनात किया था और वो उस वक्त DGISI भी थे जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट साहब, उन जवानों के सामने आ गए
اور اس نے جوانوں سے کہا کہ میں آرمی چیف ہوں، آپ میری حکم ماننے کے پابند ہیں، تاہم کیونکہ ان کو پہلے ہدایت دے چکی تھی کہ یہ جو بغاوت ہے، آپ نے جنرل پرویز مشرف ہی آپ کے آرمی چیف ہیں اور آپ ہماری کمانڈ کے نیچے ہیں۔ تو وہاں پر جو جنرل ضیاء الدین بٹ صاحب تھے وہ اکیلے نہیں تھے، اس کے پاس تقریباً وہ کہتے ہیں کہ 4 سے 5 درجن جو ریٹائر اسپیشل سروس گروپ کے کمانڈو تھے، اور ان کے پاس اسلحہ بھی تھا۔ تو جو وہاں پر میرے سی او صاحب تھے بریگیڈ کے، اس نے مجھے فون پر بتایا کہ ساری یہ یہاں پر عجیب و غریب حرکتیں کر رہے ہیں، یعنی کہ جو وہ ریٹائر سروس گروپ کے کمانڈو تھے جو ضیاء الدین بٹ صاحب کے پاس تھے، تو یہاں پر کوئی اگر گولی چل گئی تو حالات کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں نے جنرل ضیاء الدین بٹ صاحب سے بات کی اور کہا کہ اگر یہاں پر گولی چلی یا کسی کی جانوں کا ضیاع ہوا تو اس کے ذمہ دار جنرل ضیاء الدین بٹ صاحب آپ ہوں گے، اور بہتر ہے کہ آپ اپنی جو ہے گرفتاری وہ ہمیں دے دیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد جو جنرل ضیاء الدین بٹ صاحب تھے وہ میری بات مان گئے اور انہوں نے اپنی گرفتاری دے دی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس کو وہاں پر حفاظتی تحویل میں لے لیا گیا اور نظر بند کر دیا گیا، اور بعد ازاں جب ان کی طبیعت زیادہ خراب ہوئی تو اس کو سی ایم ایچ ریفر کر دیا گیا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک جو وزیر اعظم ہاؤس کے رہائشی کمرے تھے جہاں پر میاں محمد نواز شریف موجود تھے یا دیگر لوگ موجود تھے، اس طرف ہمارے جو لوگ تھے، جوان تھے، وہ نہیں گئے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ اسی اسنا میں جو کور کمانڈر راولپنڈی تھے لیفٹیننٹ جنرل محمود احمد صاحب، وہ وہاں پر پہنچ گئے اور انہوں نے اپنا پسٹل نکالا ہوا تھا، اور اس کے ساتھ جنرل علی اور اکزئی صاحب تھے اور دیگر سپاہی تھے۔ تو وہ وہاں پر پہنچتے ہیں اور وہ جا کر میاں محمد نواز شریف کو قید کر لیتے ہیں، اور ان کے قید کرنے کے بعد وہ وہاں سے اس کو لے جاتے ہیں اور وزیر اعظم ہاؤس پر مکمل پہرا لگا دیتے ہیں آرمی کا، اور اس طرح آرمی وزیر اعظم ہاؤس پر مکمل کنٹرول حاصل کر لیتی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کس طرح میاں محمد نواز شریف کو قید کیا گیا اور اس کو لے جایا گیا، اور اس کے بعد جو اہم وزراء تھے ان کو گھروں میں ہی نظر بند کر دیا گیا تاکہ یہ لوگ باہر نہ نکل سکے، اور بغیر ایک گولی چلائے پوری حکومت پر قبضہ کر لیا گیا۔ اس کے بعد ناظرین وہ کہتے ہیں کہ جو کور کمانڈر کراچی تھے اس سے جنرل محمود احمد صاحب نے، جو کور کمانڈر راولپنڈی تھے، انہوں نے بات کی اور کہا کہ آپ ایسا کریں کہ جنرل پرویز مشرف کا جو طیارہ تھا اس وقت وہ کہتے ہیں کہ وہ کراچی کی طرف آ رہا تھا، تو آپ ایسا کریں کہ کراچی کی جو ایئرپورٹ ہے اس کا کنٹرول سنبھال لیں، ہو سکتا ہے وہاں پر کی جو پولیس ہے سندھ کی وہ کوئی مزاحمت کرے تو آپ کراچی ایئرپورٹ کا جو کنٹرول ہے وہ سنبھال لیں گے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد جو آرمی کے لوگ ہیں وہ کراچی ایئرپورٹ داخل ہوئے اور جا کر انہوں نے ایئرپورٹ کا کنٹرول سنبھالا، اور پرویز مشرف صاحب کو وہاں پر لینڈنگ کروایا گیا، اور اس کے بعد اس کو سیدھا جو کور کمانڈر کراچی ہیں وہاں لے جایا گیا اس کی رہائش گاہ پر۔ اس کے بعد اس کو وہاں سے خصوصی پرواز کے ذریعے جو کور کمانڈر کراچی تھے اور جنرل پرویز مشرف اور دیگر جو آرمی کے لوگ تھے ان کو وہاں سے اسلام آباد لایا گیا، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ رات گئے جو جنرل پرویز مشرف کی سپیچ کروائی گئی۔ تو ناظرین یہ وہ راز تھے جو اب تک راز ہی تھے۔ پہلی دفعہ بتایا گیا کہ کس طرح وزیر اعظم ہاؤس میں جنرل ضیاء الدین بٹ اور جو آرمی کے جوان تھے ان کا کیسے ٹاکرا ہوا، اور کیسے گولی چلتی چلتی رکی، اور پی ٹی وی ہاؤس پہ کیسے جو ملٹری کمانڈر تھے جوید ملک صاحب وہ کس طرح پستول لے کر آئے اور جوانوں سے وہاں پر لڑائی ہوتے ہوئے رکی، اور وہ کہتے ہیں کہ کس خوبصورتی سے بغیر گولی چلائے آرمی نے یہ قبضہ کیا۔ تاہم وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک افسوسناک دن تھا، اور وہ میاں محمد نواز شریف کو ایک سنجیدہ آدمی سمجھتے تھے اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس طرح کا واقعہ ہو اور تخت الٹ دیا جائے۔ تاہم وہ کہتے ہیں کہ بینگ اے بریگیڈیئر میں اپنی جو کمانڈ تھی اس کی حکم کا پابند تھا، اور میں نے وہی کیا جو مجھے کمانڈ ملی تھی۔
اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کس طرح جنرل محمود احمد جو اس وقت کور کمانڈر راولپنڈی تھے اس کو نیا DGISI جنرل پرویز مشرف نے تعینات کر دیا، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد مجھے بھی ترقی دی گئی اور مجھے بھی جنرل بنایا گیا۔ تو ناظرین، یہ وہ واقعات تھے جو ابھی تک صیغہ راز میں تھے، تاہم پہلی دفعہ ایک اہم کردار اس بغاوت کا جو اس وقت 1 بریگیڈ کو لیڈ کر رہے تھے جنرل صلاح الدین ستی صاحب، انہوں نے پہلی دفعہ یہ واقعات آپ نے ایک انٹرویو میں بتائے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو پاکستان کی آرمی ہے وہ اپنی کمانڈ کی متحد ہوتی ہے، اور جیسے ہی کسی فوجی کو یا کسی جونیئر افیسر کو اوپر سے حکم ملتا ہے وہ اس پر عمل کرنے کا پابند ہوتا ہے، تاہم وہ اس